حضرت علامہ مولانا مفتی محمد حنیف قریشی صاحب کی خدمت میں تشریف لاتے ہیں اور اپنے خطاب سے ہمیں نوازتے ہیں. حضرت علامہ مولانا مفتی محمد حنیف قریشی. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله. آج کی عظیم الشان کانفرنس سنی کانفرنس کے نام سے انعقاد پذیر ہے. سید الشہداء شہید کربلا امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کے رخت جگر امام زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ سنی کی پہچان یہ ہے کہ وہ کثرت سے رسول اللہ پر درود و سلام پڑھتا ہے. لہذا میں دیکھ رہا ہوں کہ اتنا بڑا اجتماع حد نگاہ عوام ہے اور سب سے بڑی بات یہاں علم کے صنعتی بڑے بڑے علماء مشائخ اور بڑے بڑے مفکرین اسٹیٹ کی زینت ہیں اور تھوڑی سی اجتماع پہ پیمردگی سی نظر آ رہی ہے. ایسا نہیں ہوگا. بلند آواز سے پڑھیے صلی اللہ علیہ کا وسلم. ہم نے پاکستان بنایا تھا. ہم نے ہی انگریز یہاں سے انگلستان بھگایا تھا. ہم نے اہل سنت ہم نے پاکستان بنایا تھا. ہم نے ہی انگریز یہاں سے انگلستان بھگایا تھا. ہم نے ہی وہ پرچم تھاما جس پر چاند ستارہ ہے. دور ہٹو ہے دشمن ملت پاکستان ہمارا ہے. جاگ اٹھے ہیں اہل سنت جاگ اٹھے ہیں اہل سنت گونج اٹھا یہ نعرہ ہے. نعیم الدین امیر ملت بل حسنات کو یاد کرو. بنارس کانفرنس کی قدروں قیمت کا احساس کرو. نعیم الدین امیر ملت بل حسنات کو یاد کرو. بنارس کانفرنس کی قدروں قیمت کا احساس کرو. ہندو فرنگی کان
انگریزی ملا سکھ کو بھی لتاڑا ہے۔